ناظرین پروگرام میرا شہر کے ساتھ حاضر ہوں محمد ارشد گل. آج ہم نے جس موضوع کو جو ہے وہ یہاں ڈسکس کرنے کے لیے جو مدعو کیا گیا وہ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ پشاور ڈویژن محمد حنیف گل ہیں. ہم آج ان سے جو ہے ان کے پیشہ ورانہ امور کے اوپر بات کریں اور کچھ ریلویز کے بارے میں جو کہ پشاور ڈویژن میں سی پیک کے سلسلے میں اور صوبائی حکومت کے ساتھ جو ریلویز کے جو پروجیکٹ جاری ہیں ان کے بارے میں بھی جاننے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اچھا سر, سب سے پہلے تو آپ بتائیں کہ آپ نے یہ جو سول سروس ہے یہ کیسے کہاں سے اسٹارٹ کی, کیسے آپ کا جو ہے وہ دھیان آیا اس طرف اور آپ کیسے جو سول سروس میں ہے اور ریلویز کو آپ نے کیسا پایا ایز ڈپارٹمنٹ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ اپنے پروگرام میں مدعو کیا. سول سروسز کے بارے میں تو آپ کے علم میں ہے کہ جو بھی نوجوان پڑھتے ہیں تعلیم حاصل کرتے ہیں جب وہ پروفیشنز کی چوائس کرتے ہیں تو تین چار آپشنز پاکستان میں بڑی پرومیننٹ ہیں کہ آپ میڈیسن میں جاتے ہیں, انجینئرنگ میں جاتے ہیں, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بنتے ہیں, سول سروسز میں جاتے ہیں. اور سول سروسز جو ہے وہ ہمیشہ سے جو ہمارے برائٹ اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے ایک نمبر ون آپشن رہی ہے. میرا تعلق چونکہ ایک پسماندہ علاقے سے ہے اور پسماندہ علاقوں کے لوگ سول سروینٹس کو جب بھی دیکھتے ہیں تو بڑے جو ہے وہ ایک ان کو جو ہے نا وہ ان میں دلچسپی پیدا ہوتی ہے. تو میں بھی جب دیکھتا تھا سرکاری افسران کو, پولیس کے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے, دوسرے محکموں کے, تو دل میں خواہش پیدا ہوتی تھی کہ ہم بھی ان کی طرح بنیں. تو اس سلسلے میں تعلیم حاصل کی, پھر لا گریجویشن کی. تو لا میں میں نے سوچا کہ میں مقابلے کے امتحان میں بیٹھتا ہوں, تو مقابلے کے امتحان میں بیٹھ گئی, اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا کی اور 28th قومت کے ساتھ میں نے سی ایس ایس کوالیفائی کیا. پاکستان ریلویز میں میری ایلوکیشن ہوگی. 1/1/2001 میں نے سول سروسز اکیڈمی جوائن کی اور اس کے بعد کا سفر ہے جو ابھی تک جاری ہے. تو آپ کا جو تعلق ہے وہ کون سے صوبے سے ہے؟ میں بیسیکلی خیبر پختونخوا سے میرا تعلق ہے. اس کے ایک چھوٹا سا ضلع ہے مانسہرہ, اس کی آگے تحصیل ہے اوگی, اس کے ایک چھوٹے سے گاؤں سے میرا تعلق ہے اور وہاں سے یہ سفر شروع کیا پرائمری اسکول سے تعلیم کا. اور اس کے بعد تعلیم حاصل کرتے گئے, چلتے گئے, پھر پروفیشنل لائف میں آ گئے اور ریلویز میں آ کے اللہ نے ایسا موقع دیا کہ پاکستان کے کونے کونے میں اللہ تعالیٰ نے سرو کرنے کا موقع دیا. پہلی میری پوسٹنگ ملتان ڈویژن میں ہوئی, اس حوالے سے پورا ساؤتھ پنجاب دیکھنے کا موقع ملا. پروموٹ ہو کے میں سکھر گیا, اس حوالے سے پورا انٹیریئر سندھ ہم نے دیکھا. پھر میری پوسٹنگ لاہور میں ہوئی تو پنجاب کو ہم نے کافی حد تک دیکھا. پھر میں نے منسٹری میں بھی کام کیا تو وفاقی حکومت کا بھی ایکسپیرئنس ہوا. پھر اللہ نے موقع دیا, میں ڈیپوٹیشن پہ کشمیر میں چلا گیا, وہاں پہ کشمیر کے امور کو بھی بڑے قریب سے دیکھنے کا موقع ملا. وہاں سے واپسی پہ جب واپس آئے تو پھر کچھ عرصہ میں نے ادھر لاہور ہیڈ کوارٹر میں کام کیا. سینئر مینجمنٹ کورس کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے موقع دیا اور میں پروموٹ ہو کے گریڈ 20 میں کوئٹہ میں ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ رہا. تو بلوچستان میں سرو کیا کرٹیکل دور میں اور کوئٹہ میں اپنا ٹینیور پورا کرنے کے بعد پھر جو ہے نا حکومت پاکستان نے مجھے پشاور کی ذمہ داریاں دیں. تو میں اپنے آبائی صوبے میں جہاں سے میرا تعلق ہے اس میں میری یہ فرسٹ پوسٹنگ تھی اور الحمدللہ میں ابھی وہاں پہ کام کر رہا ہوں پشاور ڈویژن میں. کام سے کافی مطمئن ہوں, پورا صوبہ ہمارے پاس ہے. اس کے علاوہ پنجاب کے بھی دو ضلعے اٹک اور میاں والی ہمارے پاس ہیں. تو اس پوزیشن پہ یہ ہے کہ دونوں صوبائی حکومتوں سے بھی انٹریکشن کا موقع ملتا ہے اور جو گراس روٹ لیول پہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹس کے ساتھ جو معاملات ہوتے ہیں ریلویز کے یا دوسرے, ان میں کوآرڈینیشن کا موقع ملتا ہے. تو اللہ نے بہت احسان کیا ہے کہ اس محکمے کے توسط سے, پوسٹنگ کے توسط سے پاکستان کے کونے کونے کو دیکھنے کا, ان کے مسائل سے آگاہی کا موقع ملا. تو آپ کا تعلق جب بڑے پسماندہ صوبے سے ہے, ضلعے سے ہے, تو اس وقت اتنا ٹائم پہلے کیسے آپ کے ذہن میں ہے کہ میں نے سی ایس ایس سی کرنا ہے یا کچھ اور بھی تھا کہ یعنی کوئی اور پروفیشن میں جانے کا بھی ہوتا, کچھ بچے انجینئر ڈاکٹر بن جیسے آپ نے کہا, تو اتنا پسماندہ ایریا اور وہاں سے اٹھ سی ایس ایس کرنا کیسا آپ کو آج لگتا ہے کہ؟ دیکھیے میری جو ہے نا وہ جو پریڈومیننٹ خواہش تھی شروع میں وہ اسپورٹس مین بننے کی. فرینکلی یعنی جب ہم گرو اپ کر رہے تھے تو پاکستان سپر اسٹارس کا دور تھا. آپ پاکستان میں اسپورٹس کے افق پہ دیکھیں تو جہانگیر خان موجود تھے, عمران خان موجود تھے, جان شیر خان تھے, شہباز سینئر, حسن سردار, تو یہ سارے وہ لوگ ہیں جنہوں نے بہت بڑا نام پیدا کیا پاکستان کے. تو ہماری بھی خواہش تھی کہ ہم بھی ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اسپورٹس میں آئیں, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جب آگے بڑھتے گئے پھر جب پریکٹیکل لائف کی طرف دیکھا تو جو مقابلے کا امتحان ہے سی ایس ایس کا وہ ایک بہترین آپشن کے طور پہ نظر آیا. مشکل بھی تھا, چیلنجنگ بھی تھا, کمپیٹیٹیو بھی تھا. اور یہ میں سی ایس ایس کو ایک مڈل کلاس یا لوئر مڈل کلاس کے لوگوں کے لیے ایک شارٹ کٹ روٹ سمجھتا ہوں سکسیس کا.
تو میں نے بھی یہی آپٹ کیا کہ میں اگر فیملی میں میں کامیاب ہو جاتا ہوں تو دوسرے ممبرس کے لیے بھی بڑی آسانی ہوگی. تو میری اس سی ایس ایس کی کامیابی نے اور بھی میرے علاقے میں لوگوں کو موٹیویٹ کیا کہ وہ تعلیم پہ توجہ دیں. اور میری چھوٹی سسٹر, انہوں نے بھی بعد میں سی ایس ایس کوالیفائی کیا الحمدللہ, وہ پہلی خاتون ہے جو اس علاقے سے سی ایس ایس آفیسر بنی ہے. اور اس کے پیچھے بھی اور بھی بہت سارے لوگ ہیں جو مقابلے کے امتحان کے لیے اور دوسرے پروفیشنز میں ایکسل کرنے کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں. تو ایک طرح سے یہ میری جو سی ایس ایس کی کامیابی ہے یہ اس پورے گاؤں کے اور ارد گرد کے لوگوں کے لیے جو ہے نا ایک موٹیویٹنگ فیکٹر ثابت ہوئی ہے. اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دیا ہے کہ میں ان لوگوں کے لیے ایک موٹیویٹنگ فیکٹر کے طور پہ. پاکستان ریلویز کو آپ نے کیسا پایا ابھی تک جو آپ نے سرو کیا, کیا سمجھتا ہے پاکستان ریلویز آنے والے دنوں میں سی پیک کے حوالے سے کہاں اسٹینڈ کرتا ہے؟ دیکھیں ریلویز کسی بھی ملک میں بہت اہم سیکٹر ہے. اب دنیا کا کوئی بھی ترقی یافتہ ملک دیکھ لیں, اس کی اکانومی میں ریلوے کا بڑا کلیدی کردار ہے. اس وقت دنیا کی سب سے بڑی اکانومی یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ کی اکانومی, اور آپ یہ دیکھیں کہ دنیا میں سب سے بڑی ریلوے اگر کہاں پہ ہے تو وہ بھی یونائٹیڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ روس کو, روس بڑا ملک ہے, بڑی طاقت ہے, بڑی قوت ہے, اس میں ریلوے کا ایک بڑا وسیع نظام. دنیا میں اس وقت سب سے ابھرتی ہوئی معیشت معاشی طاقت چائنا کی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ چائنا میں ریلویز کا نظام اس وقت دنیا کا جدید ترین نظام ہے اور اپنے اس نظام کو ایکسپینڈ کر رہے ہیں. تو ریلویز کی ڈیولپمنٹ اور کسی بھی ملک کی اکنامک ڈیولپمنٹ, اٹ گوز ہینڈز ان ہینڈ ود ایچ ادر. بلکہ اس پہ سیورل اسٹڈیز ایگزسٹ کرتی ہیں کہ جن ملکوں میں یا جن شہروں میں ریلوے کا ایک بہترین نظام ہوتا ہے ٹرانسپورٹ کا, ان کی جی ڈی پی گروتھ میں 1 سے 1.5% تک کا فرق پڑ جاتا ہے. تو اس کی بڑی کانٹریبیوشن ہے کسی بھی ملک کی اکانومی. پاکستان ریلویز بھی 1947 کے بعد جو اپنے ابتدائی 30-40 سال ہیں ان میں اس نے پاکستان کی اکانومی میں بڑا اہم رول پلے کیا, بڑا لیڈنگ رول پلے کیا. لیکن پھر پاکستان میں ایک پالیسی شفٹ آئی جس کی وجہ سے ہم نے ریلوے سیکٹر کو اگنور کرنا شروع کر دیا اور اس میں انویسٹمنٹ کافی کم آنا شروع, جس کی وجہ سے یہ مومنٹم پہ چلتا تو رہا ہے 10-20 سال چلا ہے, لیکن آہستہ آہستہ اس کی پرفارمنس جو ہے نا وہ خراب ہونا شروع ہوگی اور یہ کرتے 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 بالکل کلیپس ہو گیا. یہ پچھلے 4-5 سالوں میں خواجہ سعد رفیق کی قیادت میں اور ہمارے چیف ایگزیکٹو آفیسر پہلے جاوید انور صاحب تھے جو چیئرمین کے عہدے پہ تعینات ہیں, ان لوگوں نے ایک ٹیم بنائی, اس ٹیم نے جس کا میں بھی ایک ادنا سا ممبر ہوں, جس نے یہ کوشش کی کہ اس ریلویز کا ٹرن راؤنڈ کیا جائے. ان 4-5 سالوں کی محنت سے ہم ایک جو ہے نا وہ ٹرن اراؤنڈ کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں, لیکن یہ ٹرن اراؤنڈ ہی جو ہے وہ کافی نہیں ہے. اس کے بعد ہمیں اسٹیبلٹی پہ جانا پڑے گا اور اسٹیبلٹی کے بعد ہمیں اس میں ایک لیپ فارورڈ لینی پڑے گی. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ نے پاکستان کے لیے ایک بڑی اپرچونیٹی پیدا کی کہ سی پیک کا پروجیکٹ آ گیا, اور سی پیک میں ریلوے ایک کریٹیکل کمپوننٹ ہے انفراسٹرکچر کے پروجیکٹس میں, انرجی میں کافی انویسٹمنٹ آ رہی ہے, پورٹ انفراسٹرکچر ہے, ٹرانسپورٹ میں ریلویز ہے اور ہائی ویز کے پروجیکٹس ہیں. تو اس میں 1862 میں جب یہاں پہ جو برٹش کلونیل ماسٹرس تھے انہوں نے ریلوے ڈیولپ کرنی شروع کی تھی, اس کے بعد جو سب سے بڑی انویسٹمنٹ آ رہی ہے وہ اب آ رہی ہے. ہمارا تقریباً 8 سے 9 بلین ڈالر کا یہ پروجیکٹ ہے مین لائن 1 کی اپ گریڈیشن کا, اور یہ کراچی سے پشاور تک 160 کلومیٹر کی اپ گریڈیشن. تو اس اپ گریڈیشن کے بعد ریلوے میں بہت میسو تبدیلی آئے گی, اور پاکستان کو ایک جو ہے نا وہ ڈیولپڈ ملک بنانے میں, ایک ڈیولپنگ کنٹری سے جو ڈیولپڈ ملک بننا ہے اس کی ٹرانزیشن میں یہ ریلوے کا سسٹم بڑا بنیادی رول پلے کرے گا. تو دوسری چیز ہے ریلوے کو ایز اے ڈپارٹمنٹ دیکھنا. ریلوے باہر سے صرف ایک محکمہ نظر آتا ہے, لیکن ریلوے کے جب آپ اندر آتے ہیں یہ ریاست کے اندر ایک ریاست ہے, اور اس میں بے شمار محکمے ہیں, اور ان محکموں کے جو ہے وہ آپس میں لنکیجز جو ہے نا وہ بڑے زبردست طریقے سے ڈیولپ کیے گئے ہیں. تو یہ محکمہ ایک گورنمنٹ کی طرح فنکشن کرتا ہے, اور یہ محکمہ چونکہ چاروں صوبوں کو جوڑتا ہے اس لیے اس میں آپ کو ہر ایتھنک کمیونٹی کے, ہر پروونسز کے لوگ ملتے ہیں. تو یہ ایک منی پاکستان ہے جس میں آپ کام کرتے ہیں. تو اس میں جو ورک ایکسپیرینس تھا میرے لیے وہ بہت ہی انریچنگ تھا. میں نے ایڈمنسٹریٹولی بہت کچھ سیکھا, کلچرلی بہت کچھ سیکھا, ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں میری کافی زیادہ کیپیسٹی بلڈنگ ہوئی. پھر اس محکمے کے توسط سے مجھے موقع ملا کہ میں نے جو ہے نا اسپیشلائز ڈگری کی ریلوے سسٹم انجینئرنگ میں یونیورسٹی آف برمنگھم یو کے سے, اور پھر میں نے فیلوشپ بھی کی میساچوسٹس انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی سے اربن اور ریجنل پلاننگ میں, اور وہاں پہ میں انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ گروپ کے ساتھ ٹرانسپورٹ سیکٹر میں کام کرتا رہا ہوں. تو وہاں بھی مجھے یہ احساس ہوا کہ اگر ہم نے پاکستان کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانا ہے
तो हमें पाकिस्तान में ट्रांसपोर्ट सेक्टर को डेवलप करना पड़ेगा और ट्रांसपोर्ट सेक्टर में भी रेलवे का क्लीदी किरदार रखना होगा, वरना पाकिस्तान ये जो एक ट्रांजिट फैसिलिटेटर के तौर पे हम अपना फ्यूचर प्लान कर रहे हैं कि इसकी बेसिस पे हम अपनी पूरी इकोनॉमी बिल्ड करेंगे, पाकिस्तान रेलवेज के बगैर वो रोल मुझे नज़र नहीं आता। और रेलवे की गवर्नेंस हम कैसे इम्प्रूव करेंगे और रेलवे को कैसे हम जो है ना वो एक ऐसा इदारा बनाएंगे कि जो उस चैलेंजेस के लिए नबरदस्मा हो सके, ये इस वक्त हमारे लिए चैलेंज है। अच्छा, हम पढ़ते भी आए हैं, सुनते भी आए हैं, देखा भी है कि 50 से लेके 60 के दरमियान रेलवेज पाकिस्तान का बेस्ट इंस्टीट्यूशन था। इसकी मिसाल दी जाती है स्पोर्ट्स के लिहाज से, रेवेन्यू के लिहाज से, हम रेलवेज कई डिपार्टमेंट्स को फाइनेंशियली सपोर्ट करता था। क्या वजह कि रेलवेज के ऊपर तवज्जो क्यों नहीं दी गई? रेलवेज का हाल वही हुआ जो आज PIA का है, कुछ बेहतरी आई है ज़रूर, लेकिन आप क्या समझते हैं कि अगर ये इसमें कौन से ऐसे फैक्टर थे, क्या सियासी फैक्टर थे या कोई इस तरह का फैक्टर था कि रेलवे उस तरह ग्रो नहीं कर सका, या आपस की जो ऑफिसराना मैनेजमेंट स्किल्स की कोई कमी थी? देखिए, बात यह है ना कि आप 50s और 60s की डेकेड की एक डायनामिक्स डिफरेंट थी। पाकिस्तान नया नया आज़ाद हुआ था, पाकिस्तान में आइडियलिज्म था, पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी थी वो प्रोफेशनल थी और अंग्रेज़ों ने उसके खास डिसिप्लिन के तहत ट्रेन किया था। तो उन लोगों ने जब पाकिस्तान में मार्शल प्लान के तहत एड आई, फिर उसके बाद वर्ल्ड बैंक स्पॉन्सर्ड प्रोजेक्ट्स, हम डैम्स वगैरह बने, वापडा हमने बनाई, तो एक पूरा हमने इंस्टीट्यूशनल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, उन लोगों ने प्लान किया और उसके तहत हमने जो है ना वो अपनी डेवलपमेंट प्लानिंग की, महबूब लख साहब भी उसके क्रिटिकल मेम्बर थे, प्रोफेशनल ब्यूरोक्रेट्स थे, प्रोफेशनल लोग थे, पोलिटिकल विल थी, आइडियलिज्म था, वो चीज़ों को आगे लेके चले, तो हम उसमें काफ़ी हद तक कामयाब रहे। और उस दौर में रेलवेज भी बहुत थ्राइविंग इदारा था और बड़े इसमें ज़बरदस्त ऑफिसर्स थे, इसकी स्पोर्ट्स, इसके स्काउट्स, ये इनकी मिसाल दी जाती थी। लेकिन जो इंसिडेंट हुए 1971 में जिससे पाकिस्तान डिसमेंबर हुआ है, हमने कभी उसके साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट्स इवेल्यूएट ही नहीं किए, उससे हमारी कौम साइकोलॉजिकली बहुत पीछे चली गई और इसको हर वक्त इस चीज़ का ख़तरा रहने लग पड़ा कि हमारी एग्जिस्टेंस जेपर्डी में। जब किसी शख्स की या किसी मुल्क की या इदारा की एग्जिस्टिंग जेपर्डी में और उसको ये खतरा हो कि मुझे अभी ख़त्म कर दिया जाएगा, अभी ख़त्म कर दिया जाएगा, फिर उसकी साइकोलॉजी बदल जाती है। तो हम अपनी साइकोलॉजी में जो है वो हम वेलफेयर और डेवलपमेंट ओरिएंटेशन से जो है ना सिक्योरिटी ड्रिवन स्टेट बन गए, जिसकी वजह से हमारे जो रिसोर्स की डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी काफ़ी हद तक ख़राब हुई। फिर यहाँ पे प्रोलॉन्ग मिलिट्री रूल्स रहे हैं, उन मिलिट्री रूल्स की वजह से पाकिस्तान में पॉलिटिकल लीडरशिप डेवलप नहीं हुई और प्रोलॉन्ग मिलिट्री रूल्स की वजह से पाकिस्तान में जो प्रोफेशनल ब्यूरोक्रेसी थी वो काफ़ी हद तक डिस्करेज हुई। काफ़ी लोगों को ज़ियाउल्लाह के दौर में निकाला गया, उससे पहले भुट्टो साहब के दौर में भी निकाला गया, जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन थी वो सिविल सर्विसेज में से ख़त्म हुई। तो इन सारे असरात से रेलवे भी मुबर्रा नहीं रही, एक पाकिस्तान का नेचुरल डिक्लाइन था, रेलवेज में भी वो डिक्लाइन आया और उसके साथ साथ जो गवर्नमेंट की प्रायोरिटी थी वो रोड सेक्टर पे ज़्यादा हो गई। तो पाकिस्तान में रोड सेक्टर में अच्छी खासी डेवलपमेंट हुई, इन्वेस्टमेंट उधर गई, तो रेलवेज को हमने चूंकि रिसोर्स स्टार्व्ड रखा था तो इसमें ये डिक्लाइन नेचुरली आना था। बल्कि मैं समझता हूँ कि रेलवेज को क्रेडिट देना चाहिए कि इतनी ज़्यादा जो है वो क्राइसिस के बावजूद इसने 2-3 डेकेड उस मोमेंटम पे सर्व किया। तो इसका मतलब ये है कि इसके अंदर ऐसे लोग मौजूद थे जिन्होंने मिनिमम रिसोर्सेज के साथ चीज़ों को मैनेज करते रहे हैं और उतना क्विक स्टीप डिक्लाइन नहीं हुआ जितना होना चाहिए था। तो अभी भी जो हमने इसको अरेस्ट किया है और इसको स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हैं, इट्स अ ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन, इट इज़ लाइक अ मिनी पाकिस्तान। तो इसको आगे फर्दर स्टेबलाइज करने के लिए और फर्दर ग्रोथ इसकी करने के लिए बड़े एफिशिएंट गवर्नेंस स्ट्रक्चर की ज़रूरत है, इसमें थोड़ी बहुत रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, इसमें कॉर्पोरेट प्रिंसिपल्स लाने की ज़रूरत है, उसके लिए एक जो है ना वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का पॉलिसी डायलॉग होने की ज़रूरत है मुल्क में, जो अभी अनफॉर्चुनेटली नहीं हो रहा। फिर बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है जो ख्वाजा साद रफीक में थी, अगर उसके बाद दूसरी गवर्नमेंट में भी ये विल मौजूद रही तो इंशाल्लाह ये आगे चलेगा। बल्कि अभी ख्वाजा साहब बता रहे थे कि वो रेलवेज़ के बारे में चीज़ें पूरा स्ट्रेटेजिक प्लान मुस्लिम लीग नून के मंशूर में शामिल कर रहे हैं। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की दूसरी बड़ी जमातें हैं जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इनको भी रेलवे पे एक्सपर्ट कमेटी बनानी चाहिए और इनको भी अपने मंशूर में एक लाए अमल देना चाहिए, क्योंकि ये रेलवे सेक्टर जो है ये पाकिस्तान की इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी है।
आप ग्वादर पोर्ट को नहीं चला सकते अगर आपके पास एफिशिएंट रेलवेज नहीं है, आप खुंजराब में से नहीं गुजर सकते अगर आपके पास एफिशिएंट रेलवेज नहीं है। अगर आपने सी पैक के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करना है तो ये आपकी आर्टरीज की तरह है, जैसे खून दिल से आर्टरीज के जरिए दिमाग जिस्म में फैलता है और जिस्म आपका फंक्शनल होता है, तो सी पैक की आर्टरी रेलवेज है और हाईवेज है। अगर ये दोनों आपके प्रॉपरली फंक्शनल होंगे तो आपके पूरे जिस्म में जो है ना वो ब्लड पंप करेगा। तो इकोनॉमिक रिवाइवल जो है ना वो इसके बगैर मुमकिन नहीं है। पूरा लोड आपका रेलवेज रोड्स नहीं उठा सकते। पोर्ट को क्लियर करने के लिए आपको हाई एफिशिएंसी रेलवेज चाहिए और उस हाई एफिशिएंसी रेलवेज को मैनेज करने के लिए आपको डिफरेंट मैनेजमेंट स्ट्रक्चर चाहिए, वो हम बनाएंगे तो ये आगे चलेंगे। जी नाज़रीन, यहीं से गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करेंगे, मिलते हैं।